السلام علیکم دوستوں. تو دوستوں آپ لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں. تو جیسا کہ دوستوں آپ دیکھ رہے ہیں نیو ہنو کا نیو ماڈل 2023 کا. دوستوں ہم نے اس کو موڈیفائی کیا ہے. تو یہ دوستوں دیکھ سکتے ہیں اس کو جھنجھریں، یہ جو سے گھنگرو ہوتے ہیں، یہ چھوٹی سی ڈگی بھی لگائی ہوئی ہے ساتھ میں. وہ یہ دیکھیں یہ سب گاڑی موڈیفائی کی ہوئی ہے. اس کے ویل کپ بھی لگائے ہوئے ہیں بنا کے اپنے پاس سے. یہ بیک سا دیکھیں، یہ گھنگرو لگایا، وہ نیچے اسٹپنی بھی رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے دوستوں دیکھ رہے ہیں بیچ میں دانا لوڈ کیا ہوا ہے. یہ چینیں لگائی ہوئی ہیں سائڈ پر. نیچے دوستوں گھنگرو لگائے ہوئے جو سے ٹرکوں کے اوپر لگے ہوتے ہیں. دوستوں دیکھ سکتے ہیں بالکل نیو ماڈل ہے. دوستوں آپ لوگوں نے یہ ماڈل خریدنا ہو تو دوستوں ہم کو کمنٹ کر دینا. اگلی ویڈیو میں ہم اپنا فون نمبر آپ لوگوں کو دے دیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے ٹائم بھی لگا ہوا کہ یہ ٹائم والی گاڑی ہے. یہ اوپر سے دیکھ سکتے ہیں دوستوں یہ چھوٹے چھوٹے موٹی لگائے ہوئے ہیں، کتنے اچھے لگے رہے ہیں. پوری گاڑی دوستوں ہم نے موڈیفائی کی ہے. دوستوں یہ گاڑی ہم نے ایک پوری رات لگا کے دوستوں ہم نے یہ گاڑی تیار کی ہے اسپیشل آپ کے لیے دوستوں. یہ دوستوں آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے اصلی ٹرک چلتے ہیں دوستوں پاکستان میں ہمارے، ہم نے بالکل اس کو ویسے ہی تیار کیا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں دوستوں آپ نے یہ خریدنا ہو، جب اپنے آرڈر دے کے ہمارے پاس سے بنوانا ہو تو ہم کو کمنٹ کریں. اگلی ویڈیو انشاءاللہ آپ پہ بنائی جائے گی. اگلی ویڈیو میں دوستوں ہم اپنا فون نمبر بھی آپ کو دے دیں گے. ٹھیک ہے دوستوں سب دوستوں فل موڈیفائی کی ہوئی یہ گاڑی آپ چیک کر سکتے ہیں کتنی پیاری. دوستوں یہ 6 ویلر گاڑی جی دوستوں، تو یہ گاڑی ہم نے 6 ویلر تیار کی ہوئی ہے. اوکے دوستوں اللہ حافظ.